مشیر اطلاعات سندھ مولا بخش چانڈیو نے کہا ہے کہ کراچی میں آج قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیاں بنا سندھ حکومت اور سندھ پولیس کو اعتماد میں لے کر کی گئیں۔ آصف علی زرداری کی آمد سے افواہیں دم توڑ گئی ہیں اور مخالفین 27 دسمبر کے بعد اپنی پگڑی سنبھالیں۔ مشیر سندھ مولا بخش چانڈیو نے کہا ہے کہ شہر میں بدامنی تھی، رینجرز اور پولیس نے امن قائم کیا، ہم نے بڑی محنت سے یہ تاثر قائم کیا کہ اداروں کے درمیان اختلاف نہیں، لیکن آج کی کارروائیوں سے اس تاثر کی نفی ہوئی ہے۔ ایسا تاثر انتقامی کارروائی لگتا ہے، اس کارروائیوں سے ایسے لگا ہے جیسے کوئی سیاسی انتقام کی کارروائی ہو۔ اور پھر محترم وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کے وہ جو تابڑ توڑ حملے تھے، ان کے بعد فوری طور پہ اس قسم کا فیصلہ کرنا، جب آصف علی زرداری صاحب کراچی پہنچے اسی دن، اللہ معاف کرے، کوئی دہشت گردی نہیں تھی، کوئی بہت بڑا واقعہ نہیں تھا، کل بھی ہو سکتا تھا۔ کاروائیوں سے قبل سندھ حکومت کو آگاہ کیا جانا چاہیے تھا، ہم کاروائیوں میں رکاوٹ نہیں بنتے، لیکن تاثر تو درست جانا چاہیے تھا، آج جو ہوا سو ہوا، لیکن آئندہ یہ تاثر نہ آنے پائے۔ میں صرف یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، آج جو ہوا سو ہوا، آنے والے دنوں میں کم سے کم ضرور کاروائیاں ہونی چاہیے دہشت گردی اور بدعملی کے خلاف، لیکن یہ تاثر نہ آئے کہ سندھ حکومت اور رینجر الگ الگ کوئی سوچتے ہیں۔ سابق صدر آصف علی زرداری کی وطن واپسی پر مولا بخش چانڈیو کا کہنا تھا کہ آصف زرداری کی آمد نے تمام افواہوں کا دم توڑ دیا ہے۔ ان تمام افواہوں نے دم توڑ دیا ہے جو پیپلز پارٹی کے مخالفوں نے ماحول پیدا کیا ہوا تھا، اور ان کے پرجوش استقبال نے بہت سارے سوالوں کے جواب دیے۔ مولا بخش چانڈیو نے مزید کہا کہ مخالفین تو کہتے تھے کہ سابق صدر بھاگ گئے، پر ابھی تو شروعات ہوئی ہے، 27 دسمبر کے بعد مخالفین کو کہیں گے کہ اپنی پگڑی سنبھالیں۔ کیمرامین اصغر علی کے ساتھ راجہ محمد ثاقب، 24 نیوز، کراچی۔